قرآن کہتا ہے پیغمبر سے وبشر الصابرین، اے ہمارے رسول آپ بشارت دے دیجئے صبر کرنے والوں کو، اذا اصابتهم مصیبہ، کہ جب ان کے اوپر کوئی وقت پڑتا ہے، کوئی مصیبت پڑتی ہے، قالو تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف ہمیں پلٹ کے جانا ہے.